बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन। और आज की जो मेरी वीडियो का टॉपिक है, आप लोगों ने थंबनेल से देखा है कि आज मैं किस पे बात करने वाली हूँ। और जावेद अंकल ने सोनिया और वसीम के बारे में क्या अपने ख्यालात को शेयर किया, उनके फरमुदात क्या है, उनका इरशाद क्या है, ये मैं इंशाल्लाह आप लोगों को आगे चल के बताऊंगी। सबसे पहले मेरी रिक्वेस्ट ये होती है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, स्किप नहीं करना है। क्योंकि अगर आप स्किप कर देंगे तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है वीडियो बनाने का। तो आप लोगों को पता है कि सोनिया और वसीम का जो इशू चल रहा है, सच्ची बात है झूठी बात है ये वो जानते हैं, खुदा जानता है। हम लोग अपने तौर पे कोई बात नहीं करते हैं कि इन जैसे लोगों के लिए हम अपने अमाल में गुनाहों का क्यों इजाफा करें और इन झूठ क्यों बोले इन जैसे लोगों के लिए, जो लोग अपने आप को पता नहीं कितना बड़ा वो समझते हैं, सोशल मीडिया स्टार समझते हैं। लेकिन दर हकीकत इनकी जो हकीकत है, आप लोग हर रोज़ टिकटॉक लाइव जो हम लोग भी लगाते हैं रिकॉर्डिंग, आप लोग खुद देख सकते होंगे। हर रोज़ नित नए मर्दों के साथ इन लोगों का मैच लगा होता है। वो लोग जो बातें करते हैं वो आप लोगों के सामने होती हैं। कल मैंने लगाई हुई थी सायदा की। सायदा को कोई बंदा कह रहा था कि ये मुल्तान की क्वीन है, तुम इतनी खूबसूरत हो, तुम्हारी खूबसूरती का राज क्या है? लेकिन अल्लाह के बंदो, अकल के अंधो, उन्होंने फ़िल्टर लगाया होता है अपने चेहरे पर। आप ज़रा गौर कर लिया करो कि ये औरतें जो रात-रात भर जागती रहती हैं, लोगों के साथ मैच खेलती हैं, उनके चेहरे पे अल्लाह पाक नूर कैसे दे सकते हैं? जो नमाज़ के टाइम भी, अज़ान के टाइम भी उन लोगों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, वो मुसलसल अपना धंधा चलाए होते हैं। तो आगे आप खुद ही समझदार हैं। तो आप लोगों को पता है कि जो एसकेटी ने भी अपनी वीडियो अपलोड की है, उसमें उसने ये कहा बताया है कि शबाना ने भी सोनिया के बारे में बता दिया है कि सोनिया अपनी मर्ज़ी से की मालिक है, वो अपनी मर्ज़ी से घर छोड़ के गई है। उसको किसी ने फ़ोर्स नहीं किया, यही उसका मतलब होगा। लेकिन ये भी है कि ये सोनिया सॉरी शबाना जो वो साबरा की बहन है, इमरान भाई जो है ना वो साबरा का भाई है। इसके अलावा बाप तो साबरा के घर आता ही नहीं है, ना ही साबरा को कभी देखा है हमने कि उधर जाके कोई वीडियो बनाते हुए या कुछ। हो सकता है जाती हो, इस बात का हमें इल्म नहीं है। लेकिन वो कहती है कि मेरी माँ आती है मुझे मिलने के लिए, मेरी माँ मक्खन देकर जाती है। लेकिन जैसे जावेद अंकल अपनी माँ को लेकर आते हैं वीडियो में, ऐसे ही हमने कभी भी साबरा की अम्मी को उसकी वीडियो में नहीं देखा। मतलब कि वो बैक करके, पीठ करके भी देख सकती है, बैठ सकती है। इसके अलावा मैं आपको ये बताती चलूँ कि जो माँ-बाप होते हैं ना, उनके लिए जो औलाद मुँह भी काला कर जाए ना, लेकिन फिर भी वो उनकी औलाद होती है। इस तरह से साबरा ने भी उनके मुँह काला करने में कोई भी कसर नहीं छोड़ी है। जिस तरह अपने ससुराल वालों का उसने मुँह काला किया, बिना तलाक लिए वो दूसरे के पीछे भाग गई और अभी तक वो बिना तलाक और बिना निकाह किए ही रह रही है उसके पास। तो हो सकता है कि वक़्त ने पलटा खाए और बहन जो है ना वो बहन से मिले, राज़ी हो जाए, बात करे। क्योंकि जो वसीम है वो साबरा और शबाना का चचाज़ाद भाई भी है। और सबसे जो मेन पॉइंट है वो है फ़ैरोज़ा का हस्बैंड है इमरान। अब इन लोगों को आपस में कोई बात हुई है, ज़ाहिर बात है जो साबरा बा के गई थी वो इन लोगों को तगमा पहना के नहीं गई थी, बल्कि उनकी इज़्ज़त को सरे बाज़ार रौंद के गई थी, क्योंकि वो बाज़ार गई थी और उसी से साथ बाज़ार से ही भागी है। तो हो सकता है कुछ ऐसी बात भी हुई हो, लेकिन वल्लाह इल्म, जो बात मालूम नहीं है, नहीं कह सकते। अब आगे देखिए ऊँट किस करवट बैठता है, हालात क्या रुख लेते हैं, क्या सामने आता है, ये भी आने वाला वक़्त ही बताएगा सच क्या है, झूठ क्या है। लेकिन इस औरत पे इतबार तो कोई बिल्कुल भी नहीं कर सकता है, क्योंकि आप लोगों के सामने जब हमने बताया था कि सोनिया को घर से निकाला गया है, हम लोगों ने इसकी हमदर्दी में वीडियोज़ बनाई थी, इसके हक़ में बनाई थी। लेकिन जब वो आया, वो लेकर गया सोनिया को, सोनिया ने कहा रिएक्शन वाले बकवास करते हैं, रिएक्शन वाले झूठ बोलते हैं। वसीम अपने दोस्तों के साथ गए हुए थे, मुझे खुद अम्मी के घर छोड़ के गए थे। जब कोई बंदा इसको सोनिया को कमेंट्स करे, सोनिया का यही जवाब था, मैंने अपना घर बचाया है। तो आज सोनिया अपने घर क्यों नहीं बचा रही? आज सोनिया अपनी इज़्ज़त सरे बाज़ार क्यों उछाल रही है? सब लोगों को बात करने का मौका सोनिया क्यों दे रही है? अगर कोई बात भी थी, क्या आपके यहाँ कोई बड़ा नहीं है? आपके ख़ानदान में किसी का चलती नहीं है किसी की भी? क्या आप बड़ों को, जो बाप होते हैं ना, उनको आप किसी ख़ातिर में नहीं लाते? सबको अपनी जूती की नोक पे आप रोक लगते हो? क्या आप लोगों को कोई बड़ा कह भी नहीं सकता? आप लोगों को कोई सीधा ये रास्ता भी नहीं बता सकता, रिश्ते का पता भी नहीं सकता, मियाँ-बीवी का रिश्ता क्या होता है?
ایک رشتہ یہ میاں بیوی کا نہیں ہوتا، یہ دو خاندانوں کا رشتہ ہوتا ہے۔ اگر یہ رشتہ ٹوٹ جائے، خدا نخواستہ، پہلے تو میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک کسی کا گھر بھی برباد نہ کرے، لیکن دوسری بات ہے کہ اگر ٹوٹ بھی جائے تو ایک نہیں، ان دونوں کی زندگی خراب نہیں ہوگی، ایک گھر نہیں ٹوٹے گا، یہ جتنے بھی ہیں خاندان ہے نا، وہ سارے کے سارا ختم رشتہ ہو جائے گا، ایک دوسرے کے چہرہ دیکھنے سے بھی رہ جائیں گے، فوتگی تک میں بھی کوئی نہیں جاتا۔ تو آگے جو بات ہے وہ بات اسی وجہ سے کو لے کر میں کہتی ہوں کہ کوئی بات میرا خیال نہیں ہے، سارا کا سارا چینل گرو کرنے کے لیے ہے، سارا کا سارا پیسے کا کھیل ہے۔ پھر وہ لائیو آ کے بھی بتا رہی تھی، پھر ایک عورت اس کو کہہ رہی تھی کہ جو باتیں کریں گے وہ لوگ ایسے ویسے ہوتے ہیں، وہ جلتے ہیں، وہ کڑتے ہیں۔ لیکن مجھے یہ بتاؤ کہ جڑنا کڑنا ان لوگوں سے جو روز کے روز اپنے مردوں کی عزت کو رونتی ہیں، جو ہر کسی غیر مرد کے ساتھ لائیو آ کر ٹھٹھے لگاتی ہیں، ہر بات جو بھی وہ کہتے ہیں وہ خاموشی سے سنتی ہیں، کیا یہ پیسے کے لیے اپنی عزت بھی قربان کر دیتی ہیں؟ ان پہ یہی توقع ہے، کیونکہ ان کی نظر میں سارا کا سارا پیسہ ہی ہے۔ اب میں بتاؤں کہ جاوید انکل نے کیا کہا ہے، اس نے اشارے کنائیوں میں یہ بات بتا دی ہے، کیونکہ اس کی ویڈیوز میں کافی زیادہ کامنٹس آ رہے تھے، لوگ پوچھ رہے تھے کہ آپ بتاؤ سونیا اور وسیم کا آپس میں کیا مسئلہ ہوا ہے، کیا ان کے بیچ چل رہا ہے، لیکن وہ بندہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ جو بھی کامنٹس کرتا ہے اس کو اس کی مرضی کا کامنٹس نہ ہو تو وہ پہلے ہی ڈیلیٹ کر دیتا ہے۔ میں نے اس کی ویڈیو میں جا کے کامنٹس پڑھے تھے، اس نے میں بزی تھی، میں نے کوئی نہیں کیا کہ اسکرین شاٹ ان کا لیا، لیکن میں سوچا تھا کہ میں لوں گی۔ نیکسٹ جب میں اس کی ویڈیو میں گئی، اس کی ویڈیو دیکھنے کے بعد لیکن وہ کامنٹس ڈیلیٹ ہو چکے تھے۔ تو اس نے یہ بولا ہے کہ میں اور صابرہ بہت ہی زیادہ خوش ہیں، میری سب کو ایڈوائس ہے کہ جو بھی کپل ہیں، جو بھی جوڑے ہیں، وہ ایک دوسرے کے ساتھ پیار محبت سے رہیں، بیوی کو اچھا رکھیں، اس کو کوئی ایسا مسئلہ نہ ہونے دیں، بیوی کے ساتھ کوآپریٹ کریں۔ اس کا مطلب یہی کہ وہ اشارے کنائیوں میں یہ بات کہہ رہا تھا کہ جو بھی ہوا ہے وہ وسیم نے کیا ہے، اور جو ہے نا اپنی کوئی نہیں کہہ رہا تھا، بیوی کی نہیں کہہ رہا تھا کہ بیوی کو بھی، لیکن کہہ رہا تھا کہ شوہر کا حق ہے کہ اپنی بیوی کی ہر معاملے میں اس کی ہیلپ کرنا، گھر کے کاموں میں کروانا ہے یہ۔ لیکن جو سونیا نے بات کی ہے، اس بات کو لے کر میں کہتی ہوں کہ ایک تھوڑی بات مجھے اس کی سچی لگی ہے۔ اس نے یہ کہا ہے کہ یہ گھر جو ہے نا یہ میرے پیسوں سے بنا ہے، تو اس کی بات کے گواہ ہم بھی ہیں، کیونکہ گھر سونیا کے پیسوں کا ہی بنا ہے۔ اس کے بعد سونیا نے اس کو بائک لے کر دی ہے، یہ جو سولر پینل وغیرہ لگے ہیں یہ بھی اسی کے پیسوں سے ہیں۔ تو سب سے بڑی جو ہے نا وہ کھلی چھٹی دینے والی اور اس سانڈ کا پیٹ بھرنے والی سونیا ہی ہے، کیونکہ جب سونیا کو پتا تھا کہ ایک کے پاس میرا ایڈسن تھا، اس کے پاس میری انکم آتی تھی، اس سے لے کر دوسرے سانڈ کے منہ میں دینا، تو یہ عقل مندی کا تقاضا تو نہیں ہے نا؟ کیا آپ لوگ جو تم خود کو پڑھی لکھی سمجھتی ہو، میں کہتی ہوں کہ تم پڑھی لکھی نہیں ہے، تم ایک جاہل ہو، تو جاہل سے بھی تم گیا گزری ہو، کیونکہ کیا تم اپنا ایڈسن اپنے پاس نہیں رکھ سکتی تھی؟ کیا تمہارا بینک اکاؤنٹ نہیں تھا؟ اس میں ایڈسن کی اس اکاؤنٹ میں پیسے نہیں آ سکتے تھے؟ یوٹیوب کی انکم ادھر نہیں آ سکتی تھی؟ اتنے بھی آپ لوگ عورتیں کچھ نہیں کر سکتی ہو؟ ویسے تو سارا سارا دن ساری ساری رات اپنی عزت کو آپ دعوت پر لگا کے آپ لوگوں کے مردوں سے کتنی کتنی بے غیرتی کی باتیں سنتی ہو، سہتی ہو، کچھ نہیں بولتی ہو، اور آپ اتنا بھی نہیں کرتی ہو کہ ہم اتنی بے غیرتی کا کام کر رہے ہیں، ہم اپنی عزت کا بھی خیال نہیں کرتے۔ اور پھر جو ہمارے پیسے ہوتے ہیں نا، وہ ایک کہتے ہیں نشئی کوئی مرد ہوتا ہے، اور وہ مرد اپنی بیوی سے پیسے چھین لیتا ہے کہ جب تک تم مجھے دو گی نہیں میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں۔ یہ تو وہی کام ہو گیا نا جب ہم لوگوں نے کہا تھا کہ یہ مرد نشہ کرتے ہیں، وسیم نشہ کرتا ہے، وہ نشے کی وجہ سے سونیا سے پیسے لے لیتا ہے، تب تو سونیا کی اتنی زیادہ زبان چل رہی تھی، اس نے اتنا کچھ سنایا تھا، ساتھ اس اپنے چچندر کو بھی لے کر۔ اب اللہ پاک کیا مغفات عمل ہوا ہے کہ آج ان لوگوں کو خود ہی بتانا پڑ گیا ہمارے ساتھ یہ ہوا ہے۔ پہلے تو یہ اپنے منہ سے پھوٹ بھی نہیں رہے تھے، آگے پیچھے کے لوگ، گاؤں کے لوگ وہ بتا رہے تھے، لیکن جو بھی ہوا ہے نا، وہ جو گھر بن رہا ہے اب یہ اس کے پیسوں سے ہی بن رہا ہے، وہ کمرہ جو بن رہا ہے۔ دوسری بات میں یہاں پہ یہ کہتی چلوں کہ سونیا نے بھی ایک جھوٹ بولا ہے۔ وہ سونیا کا جھوٹ یہ ہے کہ سونیا نے کہا ہے کہ میرے پاس 10 روپے بھی نہیں تھے، سارے پیسے وہی نکلواتا ہے،
لیکن میں یہاں پہ یہ بات کرنا چاہوں گی کہ آپ لوگوں نے دیکھا ہے اس کی ماں کے گھر کام کرنے والی بھی آتی ہے، ٹھیک ہے، اولاد کا فرض ہوتا ہے جو ماں باپ اولاد کو پیدا کرتے ہیں، پڑھاتے لکھاتے ہیں، ان کی پرورش کرتے ہیں، ان کی شادیاں کرتے ہیں، پھر اولاد کا بھی فرض ہوتا ہے نا کہ جب وہ کام کرے، کوئی جاب کرے تو اس کا فرض ہوتا ہے اپنے ماں باپ کی ہیلپ کرنا۔ اگر سونیا نے بھی ماں باپ کی ہیلپ کی یا کر رہی ہے تو یہ بھی کوئی اتنی حیرانگی والی بات نہیں ہے، کیونکہ وہ اس کے ماں باپ ہے۔ سونیا کی ذمہ داری نہیں ہے، وسیم کی ذمہ داری ہے سونیا۔ تو سونیا پھر اپنے ماں باپ کا گھر کا کام کہاں سے کروا رہی ہے؟ کام والی کو پیسے کون دے رہا ہے؟ کیا وہ خلائی مخلوق جو ان کے گھر رہی تھی، کیا اس خلائی مخلوق کی وجہ سے ان کا جھگڑا جو ہوا ہے اسی کی وجہ سے یہ سارا کچھ گھر بن رہا ہے، پیسے وہی دے رہا ہے؟ کیا اس وجہ نے سونیا کے ساتھ وسیم نے جھگڑا کیا؟ مجھے تو یہی لگتا ہے کہ جب سے وہ خلائی مخلوق گھر سے ہو کر گئی ہے تب سے سونیا کے مزاج ساتویں آسمان تک پہنچ چکے ہیں، اور وہ اس کو بھی جوتی کی نوک پہ رکھتی تھی۔ اس کے بعد ان دونوں کا آپس میں اس حد تک جھگڑا ہو چکا ہے کہ آج یہ سوشل میڈیا کی زینت بن چکے ہیں۔ آج ایک سوشل میڈیا پہ بات کر رہا ہے، پھر آگے دوسرا بات کرے گا۔ آج اس کی ویڈیو نہیں آئی ہے لیکن جلد ہی اس کی ویڈیو آئے گی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔